गुज़श्ता एक हफ्ते में 4 कार्रवाइयों के दौरान 50 किलोग्राम चीनी की 6,750 बोरियां बरामद हुई हैं। चीनी का बड़ा स्टॉक चकझुमरा समेत मुख्तलिफ इलाकों में ज़ख़ीरा किया गया था, जबकि कब्जे में ली गई चीनी आम मार्केट में 95 रुपये फ़ी किलोग्राम के हिसाब से फ़रोख्त, जबकि ज़िला इंतज़ामिया ने गंदम की स्मगलिंग की कोशिश भी नाकाम बना दी। अब तक 1,753 बोरियां कब्जे में लेकर गंदम खरीदारी मराकज़ पहुंचा दी गई हैं। चीनी और गंदम की स्मगलिंग और ज़ख़ीरा अंदोज़ी की रोकथाम के लिए अफसरान मुतहरिक भी हैं। इस हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं, जहां फैसलाबाद में आपको बताएं कि ज़िला इंतज़ामिया मुतहरिक हो गई है। कोट राधा किचन में डकैती की वारदात में तैनात होने वाले चौकी इंचार्ज आमिर असलम को डाकुओं की बड़ी सलामी। दिन दहाड़े डाकुओं ने पेट्रोल पंप पर लूट लिया। 4 मुसल्लह डाकुओं ने सेल में, इस हवाले से बताया जा रहा है कि सेलमैन और शहरियों से लाखों रुपए नकदी और मुतअद्दिद मोबाइल फोन्स बासानी लूट कर फरार हो गए, जबकि सीसीटीवी फुटेज 7 न्यूज़ को मौसूल हो गई। इत्तला मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और तफ्तीश का आगाज भी कर दिया है। दिन दहाड़े डाकुओं ने इस हवाले से ये डकैती की है। 4 मुसल्लह डाकुओं ने सेलमैन, और इस हवाले से ये बताया जा रहा है कि शहरियों को भी लूटना शुरू कर दिया है। तिंगवानी में 2 ग्रुपों में फायरिंग, एक शख्स जाँ बहक, 4 अफराद जख्मी। कुरमपुर शहर के करीब मुबैना तौर पर स्याहकारी के मामले पर मीरानी और बंगाली कबाइल में जदीद हथियारों से एक दूसरे पर फायरिंग की गई है, और इस हवाले से भी बताया जा रहा है कि जख्मियों को तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल भी मुंतकिल कर दिया गया है। 2 ग्रुपों के दरमियान फायरिंग का सिलसिला काफ़ी देर तक जारी रहा। कानकोट में इंडस हाईवे कमरानी के मकाम पर तेज रफ्तार डंपर की चिंची को टक्कर। इस हवाले से भी बताया जा रहा है कि टक्कर लगने के नतीजे में रिक्शा सवार नौजवान मौके पर ही जाँ बहक हो गया। इलाका मकीनों ने लाश को सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया, जबकि इस हवाले से बताया जा रहा है कि डंपर ड्राइवर मौके से फरार होने में कामयाब हो गया। वाक़े का कोई मुकदमा अभी तक दर्ज न हो सका। डंपर ड्राइवर फरार होने में कामयाब हो गया, वाक़े का कोई मुकदमा दर्ज न हो सका, जबकि इस हवाले से ये भी बताया जा रहा है कि डंपर ड्राइवर मौके से फरार हो गया, ताहम अभी तक कोई मुकदमा दर्ज नहीं हो सका। कानकोट में इंडस हाईवे पर कमरानी लाड़ू के मुकाम पर तेज़ रफ्तार कार की इस हवाले से बताया जा रहा है कि टक्कर लगने के नतीजे में रिक्शा सवार नौजवान मौके पर ही जाँ बहक हो गया। काले की मंडी में नवाही गांव ठट्ठा आसिया का रिहायशी हार्वेस्टर मशीन के नीचे आकर जाँ बहक हो गया। गंदम की कटाई हो रही थी जब यह बताया गया कि सकलैन नामी शख्स टायर के नीचे आ गया। इन्हीं शाहिदीन के मुताबिक खेतों में काम कर रहा था और हार्वेस्टर ऊपर चढ़ गई, जिससे मौके पर ही दम तोड़ गया, जबकि रेस्क्यू टीम मौके पर पहुंची और डेड बॉडी को वर्षा के हवाले भी कर दिया है। अफसोसनाक खबर आपको दे रहे हैं, जहां काले की मंडी में नवाही गांव छट्टा का रिहायशी हार्वेस्टर मशीन के नीचे आ गया। रेस्क्यू हुकाम ने मौके पर पहुंचकर डेड बॉडी को मशीन के नीचे से निकालकर वर्षा के हवाले कर दिया। नारंग मंडी में घरेलू नाचाकी तूल पकड़ गई। मंशियात के आदि शौहर ने गला दबाकर बीवी को कत्ल कर दिया। बेटे की दरखास्त पर मुकदमा दर्ज करके पुलिस ने कार्रवाई का आगाज भी कर दिया है। मकतूला 5 बच्चों की मां बताई जा रही है। नारंग मंडी से खबर आपको दे रहे हैं, जहां घरेलू नाचाकी तूल पकड़ गई, खावंद ने बीवी को कत्ल कर दिया। बेटे की दरखास्त पर मुकदमा भी दर्ज कर दिया गया है, जबकि इस हवाले से भी बताया जा रहा है कि मकतूला 5 बच्चों की मां थी। मेराब पुलिस का मुबैना मुकाबला, एक डाकू हलाक हो गया है। इस हवाले से आपको ये भी बताएं कि गुज़श्ता रोज़ पुलिस एहलकार को शहीद करने वाला मुलजिम अपने ही साथियों की फायरिंग से मारा गया। मुलजिम खुर्शीद, इस हवाले से बताया जा रहा है कि वो गिरफ्तार किया गया तो इसके साथियों ने फायरिंग कर दी। मुलजिम ने गुज़श्ता रोज़ पुलिस एहलकार एजाज खंड को शहीद भी किया था। इस हवाले से नाज़रीन को अपडेट कर रहे हैं, जहाँ इस हवाले से ये भी बताया जा रहा है कि पुलिस एहलकार को शहीद करने वाला मुलजिम खुर्शीद को गिरफ्तार तो किया, लेकिन इसके साथियों ने फायरिंग कर दी। मेराब पुलिस का मुबैना मुकाबला, एक डाकू हलाक। गुज़श्ता रोज़ पुलिस एहलकार को शहीद करने वाला मुलजिम अपने ही साथियों की फायरिंग से मारा गया। मुलजिम खुर्शीद को गिरफ्तार तो किया गया, लेकिन इसके साथियों ने फायरिंग कर दी।
قصور میں DHQ اسپتال میں بزرگ مریض کا میری طبیعت خراب مجھے جلدی چیک کر لو کہنا جرم بن گیا۔ ڈاکٹر حامد بشیر کا 75 سالہ بزرگ محمد حنیف پر تشدد، تھپڑ مارے، گونسے اور ٹھڈے بھی مارے، تشدد کی ویڈیو بھی بنائی گئی، جبکہ ڈاکٹر حامد بشیر نے MS کے سامنے بھی غلیظ زبان استعمال کی ہے۔ افسوسناک یہ خبر ہے، مقدمہ درج کرنے کے لیے حوالہ پولیس کرنے پر ایسا بھی کیا گیا، جبکہ اس حوالے سے آپ کو یہ اپڈیٹ دے رہے ہیں جہاں یہ بھی کہا گیا کہ اس حوالے سے آن ریکارڈ کوئی بیان نہیں دینا چاہتا، صلح ہو گئی تو معاملہ ختم ہو جائے گا۔ اس حوالے سے قصور میں بتائیں آپ کو کہ ڈاکٹر حامد بشیر کا 75 سالہ بزرگ محمد حنیف پر تشدد کیا گیا۔ اس حوالے سے ڈاکٹر حامد بشیر نے MS کے سامنے غلیظ زبان بھی استعمال کی ہے۔ آپ یہ مناظر اپنی اسکرینز پر بھی ملاحظہ کر رہے ہیں۔ اٹک سے آپ کو خبر دیں، اٹک کے نواحی علاقے میں گیس لیکے سے دھماکے سے کمرے کی چھت گر گئی، ماں بیٹی اور بیٹا جھلس کر شدید زخمی ہو گئے۔ تینوں زخمیوں کو تشویشناک حالت میں راولپنڈی اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے ناظرین کو یہ اپڈیٹ دے رہے ہیں، اٹک کے نواحی علاقے میں گیس لیکے سے یہ دھماکہ ہوا ہے، جس حوالے سے یہ بھی بتایا جا رہا ہے دھماکے سے کمرے کی چھت گر گئی، ماں بیٹی اور بیٹا جھلس کر شدید زخمی بھی ہو گئے۔ تینوں زخمیوں کو تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل بھی کر دیا گیا ہے۔ اب جہلم سے خبر دیں آپ کو، جہلم میں اشیاء خورونوش کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگی ہیں، شہری پریشان ہو گئے ہیں۔ مزید کیا کہتے ہیں وہاں کے شہری جانیں گے، نمائندہ خصوصی نجف شہزاد سے بتائیے گا۔ ایسا ہے کہ حکومت کی جانب سے مہنگائی کی چکر عوام کو عید کا ایک اور تحفہ ہے جو دے دیا گیا ہے۔ مہنگائی ہے جو اس قدر آؤٹ آف کنٹرول ہو چکی ہے کہ زمین پر اگنے والی سبزیوں کی قیمتیں آسمانوں سے باتیں کر رہی ہیں۔ ادرک ہے جو اس وقت 700 روپیہ فی کلو کے حساب سے فروخت ہو رہی ہے، جبکہ تھوم ہے جو وہ 400 روپیہ فی کلو کے حساب سے فروخت ہو رہا ہے۔ اسی طرح سے خشک مسالہ جات ہیں، ان کی قیمتیں جو اس قدر بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں کہ خریداری کرنا اب انتہائی زیادہ مشکل ترین ہو چکا ہے۔ حکومت عوام کو ریلیف دینے کی بجائے 10 روپے پیٹرول کی قیمت میں جب اضافہ کیا گیا تو اس کے بعد جو دیگر جو اشیاء ضروریات زندگی ہیں جو کہ روزمرہ استعمال ہوتی ہیں ان کی قیمتیں ہیں جو تاریخ کی بلند ترین سطح پر تو پہلے ہی پہنچ چکی ہیں، لیکن اب مزید مہنگائی کا طوفان ہے جو وہ برپا ہو رہا ہے۔ شہری ہیں جو عید کے لیے خوشخبری کے انتظار میں تھے کہ حکومت کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کی جائے گی، لیکن ایک دم سے جو اضافہ کر دیا گیا جس کے بعد اب خریداری کرنا انتہائی زیادہ مشکل ترین ہوتا جا رہا ہے۔ شہری ہیں جو اب خریداری کے لیے یہاں پر سبزی منڈی، یوٹیلیٹی سٹور یا دیگر جو جنرل سٹور، کریانہ سٹور پر جاتے ہیں تو قیمتوں کا سن کر شہریوں کے ہوش بھی ہے جو اب اڑتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ اسی طرح سے چکن کی بات کی تو چکن کی اونچی اڑان دوبارہ سے شروع ہو چکی ہے، چکن اس وقت 500 روپے تک پہنچ چکا ہے۔ اسی طرح بیف کی بات کی تو بیف ہے جو وہ من مانے اس کے ریٹ ہے جو وصول کیے جاتے ہیں، 800، 900، 700 روپے تک جو بیف ہے وہ فروخت ہو رہا ہے۔ جبکہ مٹن کی بات کی ہے تو مٹن ہے جو اس کی خریداری کرنا اب انتہائی زیادہ ناممکن ہو چکا ہے۔ تقریباً 1800 روپیہ فی کلو کے حساب سے اس وقت مٹن ہے جو وہ فروخت ہو رہا ہے۔ شہری انتہائی زیادہ مہنگائی کی چکی میں پستے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں اور حکومت سے ریلیف کا مطالبہ کر رہے تھے، لیکن حکومت کی جانب سے ریلیف تو نہیں دیا گیا، الٹا پیٹرول کی قیمت میں اضافہ کر کے عوام کو عید کا تحفہ ضرور۔ اور سلاوالی سے خبر دیں جہاں وکلا اعزاز سراپا احتجاج مسلسل 10 دنوں میں ہڑتال کا سلسلہ جاری، وکلا نے کچہری روڈ بلاک کر دیا۔ ہڑتال کے باعث سائلین کو شدید مشکلات کا سامنا مزید بتا رہے ہیں نمائندہ خصوصی فیض احمد۔ فیض یہ بتائیے گا۔ تحصیل بار ایسوسی ایشن کی جانب سے جو ہڑتال کا جو اعلان کیا گیا ہے، یہ ہڑتال اس وقت 10ویں روز سے جاری ہے، اور اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ کچہری روڈ جو وہ بھی وکلاء کی جانب سے بند کر دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے سائلین اور جو راہگیر ہیں ان کو انتہائی اذیت و پریشانی کا سامنا ہے۔ اس حوالے سے تحصیل بار کے جو صدر ہے عبید اللہ وہ ہمارے سے موجود ہے، ان سے مزید بات کریں گے۔ یہ سب یہ مطالبات کیا ہے آپ کے، یہ ہڑتال کیوں آپ نے کی ہے، یہ کب تک وہ جاری رہے گی؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کچھ لوگ شہر کے جو ہیں 10-15 لوگ پہلے آئے تھے، آج سے 10-12 دن پہلے کچہری میں آئے تھے۔ ہمارے وکیل صاحب ہیں زید محمود گجر صاحب، ان کے چیمبر میں انہوں نے حملہ کیا، غنڈہ گردی کی، یہاں پر دہشت گردی کرتے رہے۔ پھر 200-300 لوگ اکٹھے ہو کر مسلح ہو کر آئے تھے۔ اس کی بات ہماری FIR نہیں ہو رہی اور 10ویں روز سے ہم سٹرائک پہ جا رہے ہیں اور کسی پہ کے افیشل کے کام پہ جو نہیں رینگ رہی، اور ایون کہ ہم نیکسٹ جولائی عمل ہے، ہم ڈسٹرکٹ پورے کو بند کر رہے ہیں
हमने भी 10 दिन से स्ट्राइक पे हैं और हमने रिमांड भी बंद किया हुआ है और नेक्स्ट भी पूरे डिस्ट्रिक्ट में अगर फिर भी नहीं असर होता तो हम इंशाल्लाह ताला पूरी डिवीजन और पूरे पंजाब में भी पूरे रिमांड पुलिस का दाखिला बंद करेंगे। जब तक FIR नहीं हो जाती हमारी, हम एक स्टेप भी पीछे नहीं हटेंगे। थैंक यू। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने सदर साहब की बात सुनी, उनका यही कहना है कि उनके एक वकील के साथ जो है वो कुछ शहरियों की जानब से जो बदतमीजी की गई और उनको जब हमला किया गया, लेकिन उसकी बदकिस्मती ये कि अभी तक 10 दिन गुजरने के बावजूद जो वकील जो है वो इंसाफ दिलाने के लिए जो वो मौजूद होते हैं, वो खुद इस वक्त इंसाफ की तलाशी दिखाई देते हैं। इस हवाले से उनका यही कहना है कि अगर ये उनके मुतालबात पूरे ना किए गए तो ना सिर्फ डिस्ट्रिक्ट पंजाब भर में जो है वो हड़ताल का भी ऐलान किया जाएगा। जी, सहवन शरीफ के गांव सहवन खान पंवर में फ्री एजुकेशन हाई स्कूल को तालीम दुश्मन अनासर की जानब से आग लगा दी गई है। इसी हवाले से नाज़रीन को अपडेट करें, जहां सहवन शरीफ के गांव सावन खान पंवर में फ्री एजुकेशन हाई स्कूल को तालीम दुश्मन अनासर की जानब से आग लगा दी गई है। मजीद क्या अपडेट से जानेंगे शफी मोहम्मद चन्ना से, जो वहीं मौजूद हैं। अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ 7 तहसील के लाराजी के जो ना सिंध फाउंडेशन स्कूल रजीबा मोल के मकाम पर, और यहाँ पर रात को जो ना कुछ दहशतगर्दों की तरफ से इस स्कूल को जो ना आग लगाई गई थी। यहाँ पर जो ना शागिर्द और उस्ताद सलाह एहतियाज आए, इनसे मजीद बात करते हैं। इस हवाले से वो क्या कहते हैं? जी, ये जो है साजिशी अनासर हैं, ये दहशत गर्दी कर रहे हैं। ये चाहते हैं कि सिंध का जो तालीमी निज़ाम है वो ना चल सके। ये चाहते हैं कि सिंध के स्कूल सारे बंद हो और तालीम ना पे रह सकें। ये जो है ये फ्यूचर है हमारे, उन फ्यूचर पे उन्होंने हमला कर दिया है। ये पूरे कौम के दुश्मन है। ये नहीं चाहते कि कोई बच्चा यहाँ से पढ़े। यहाँ के 4 यूनियन काउंसिल ने यहाँ वो आते हैं, बच्चे वहाँ स्कूल में तालीम हासिल कर रहे हैं, लेकिन ये चाहते ही नहीं कि वो बच्चे आएँ और आगे बढ़े। ये फ्यूचर को तबाह करने की साजिश है। हम CM सिंध, अपने MNA और SSP जामशोर, DIG हैदराबाद सबसे अपील करते हैं कि फौरी तौर पे इन साजिशी अनासर को गिरफ्तार करें। अगर उनको 24 घंटे तक इनको गिरफ्तार ना किया तो हमारा लाएमल होगा, हम सड़कों पे आएंगे और हम SSP ऑफिस और ASP ऑफिस के सामने धरना देंगे। हमारा लाएमल है, हमारे कम्युनिटी का लाएमल है कि आज हम जो नामालूम बंदे हैं उनके खिलाफ FIR कटा रहे हैं। अगर इन्वेस्टिगेशन पुलिस नहीं कर रहा, उनको दहशतगर्दों को गिरफ्तार नहीं करता तो सारा सिंध सरापा एहतजाज होगा। सर, तमामु दुखंदो इहो हमला आहे ऐं असांखे ॾाढी तकलीफ़ थी आहे, छो जो हिते ग़रीब हारियुनि जा ॿार पढ़नि पिया ऐं उहा सिर्फ़ु ऐं सिर्फ़ु जेको फ्री एजुकेशन उनखे तइलीम हासिलु थिए पई, ही उन लाइ जेको आहे माना बंदि करण जो अमल कयो आहे, जेको असांखे नामंज़ूर आहे। ऐं असांखे इहो जेको आहे चवणु आहे त सभु हिकिड़ी रिक्वेस्ट आहे MNA सिंध खे, CM साहिब खे, MNA सिंध खे त इहो जेको आहे सो स्कूल जा जेके आहिनि इनखे एहतियात कयो वञे ऐं उनखे रायमल जेको वरितो वञे। ये अपने यहाँ पर मौजूद उस्ताद और शागिर्दों की जो बातें सुनी, उनका कहना यह था कि वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह और मैंने सदा सिकंदरी रापोटो और यहाँ के SSP जामशोर और ASP 7 से जो नाम मुतालबा करते हैं कि दहशतगर्दी जो रात को जो दहशतगर्दों ने यहाँ पर आग लगाई, उनको जो ना जल्दी से जल्दी कानून के कटारी में लाया जाए, नहीं तो हम अपना एहतिजाज जो मज़ीद बढ़ाएंगे। जी, खानपुर का रुख करें। खानपुर में पेट्रोलियम मस्तूआत की कीमतों में इजाफे ने अवाम की चीखें निकलवा दी। इसी हवाले से वहाँ के अवाम क्या कहते हैं, जानेंगे नुमाइंदा खुसूसी काशिफ अमीन से। अपडेट कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, हुकूमत महंगाई कंट्रोल करने में मुकम्मल नाकाम दिखाई दे रही है। हुकूमत ने एक बार फिर पेट्रोल की कीमत में फी लीटर 10 रुपए इजाफा कर दिया गया है। हमारे साथ इस वक्त एक शहरी मौजूद है, हम इनसे इस बारे में बात करते हैं। जी बताइएगा इस हवाले से। पेट्रोल का रेट जो हुकूमत वक्त ने 10 रुपए बढ़ाया है, हम इनसे कहते हैं खुदारा कि आप आवाम को रिलीफ तो नहीं देख सकते। हमारे टैक्स के पैसों पे आप बाहर विजिट कर रहे हैं तो आवाम के ऊपर आप पेट्रोल बम गिरा रहे हैं। जब आप आवाम को रिलीफ नहीं दे सकते तो आप घर चले जाएं। आवाम को आपने 2 वक्त की रोटी से भी महरूम कर दिया है। इस पेट्रोल की वजह से हर चीज महंगी होनी है। क्या हम लोग अभी इस महंगाई की चक्की में कब तक पिसते रहेंगे? खुदारा आप काम करें, आवाम को रिलीफ दें या अपने घर चले जाएं। हाँ जी बिल्कुल, जैसा कि शहरी ने का कहना था कि पेट्रोल की कीमत बढ़ने से महंगाई में भी मजीद इजाफा होगा। इन्होंने हुकूमत वक्त से भी मुतालबा किया है कि फौरी नोटिस लें और आवाम को रिलीफ दें। जी, खाड़िया में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का सिलसिला जारी। बारिश से मौसम खुशगवार हो गया, रोजादारों के चेहरे भी खुशी से खिल उठे। किसान परेशान हैं, गंदम की फसल को नुकसान का खदशा है। इस हवाले से आपको अपडेट करें, जहां खाड़िया में तेज हवाएं और गरज चमक के साथ बारिश का सिलसिला जारी है। बारिश से मौसम तो खुशगवार हो गया, रोजेदार भी खुश हो गए, लेकिन किसान परेशान हैं क्योंकि उनकी गंदम की फसल को शदीद नुकसान का खदशा है।
اور شجاعباد میں ذخیرہ اندوزی کے خلاف بڑی کارروائیاں، تقریباً 20,000 من گندم جس کی مالیت 8 کروڑ روپے بنتی ہے، چھاپا مار کر برآمد کر لی۔ اسسٹنٹ کمشنر کا کہنا ہے کہ ذخیرہ اندوزوں کے خلاف قانونی کارروائی کا آغاز بھی کر دیا گیا ہے۔ شجاعباد میں ذخیرہ اندوزی کے خلاف بڑی کارروائیاں، تقریباً 20,000 من گندم جس کی مالیت 8 کروڑ روپے بنتی ہے، چھاپا مار کر برآمد کر لی۔ اسسٹنٹ کمشنر کا یہ بھی کہنا کہ ذخیرہ اندوزوں کے خلاف قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اور چوری، ڈکیتی اور لوٹ مار کا سدباب کرنے کے لیے سریاب ڈویژن اور شالکوٹ سرکل پولیس سرگرم، بڑی تعداد میں گرفتاریوں سمیت اسلحہ اور مسروقہ سامان کی برآمدگی دیکھنے میں آئی ہے۔ مزید کیا اس حوالے سے اپڈیٹس ہیں، جانیں گے ملک حسنین کی اس رپورٹ میں۔ سریاب کا علاقہ کی آمجگاہ بنتا جا رہا تھا۔ چوری، اسٹریٹ کرائم، لوٹ مار کی وارداتیں معمول بن چکے تھے۔ دن دیہڑے شہریوں سے قیمتی سامان، موبائل فون، موٹر سائیکل وغیرہ لوٹنے کے ساتھ ساتھ گھروں میں ہونے والی چوریوں نے شہریوں کا جینا دوبار کر رکھا تھا۔ مگر اب ایس پی سریاب ڈویژن ضیاء مندوخیل کی انتھک محنت اور فرض شناس بہادر ڈی ایس پی شالکوٹ سرکل خلیل احمد بگٹی کی کاوشوں سے سریاب پولیس نے بڑی کارروائیاں کرتے ہوئے ان جرائم میں ملوث گروہوں میں شامل متعدد افراد کو گرفتار کیا تو اب علاقے میں امن و امان کی صورتحال بہتری کی جانب گامزن ہے۔ پولیس کی اس بہترین کارکردگی سے عوام بھی خوش ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ان افسران کے آنے کے بعد علاقے کی رونقیں واپس بحال ہو رہی ہیں اور ہم نے سکھ کا سانس لیا ہے۔ سریاب میں بہت امن ہوا ہے۔ پہلے چوری، ڈکیتی، قتل غارت سب زیادہ ہو رہا تھا۔ اب جب سے خلیل صاحب آ گیا ہے تو کافی بہتری آ گئی ہے۔ امید ہے آگے بھی بہتری آئیں گے۔ خلیل صاحب خود بھی کمالو گلی میں میرے دکان ہے، گشت کر رہا ہے، باقاعدہ خود پیدل خود بھی آ رہا ہے، گشت کر رہا ہے، کافی امن ہو گیا ہے۔ علاقے کے لوگوں کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہمیں بھی اپنی پولیس کا بڑھ چڑھ کر ساتھ دینا چاہیے تاکہ ان وارداتوں میں کمی آ سکے اور ہم تحفظ کی فضا محسوس کر سکیں۔ یہاں پر امن و امان پہلے سے بہتر ہے ماشاءاللہ۔ بہت اس سے پہلے بہت وارداتیں ہوتے تھے، ابھی جو پولیس کی کارکردگی ہے ماشاءاللہ ہم اس سے بہت مطمئن ہیں۔ ایس پی سریاب ڈویژن ضیاء مندوخیل اور ڈی ایس پی شالکوٹ سرکل خلیل احمد بگٹی نے علاقے کے تانوں کو واضح ہدایت دی ہے۔ علاقے کے لوگوں کے تحفظ میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی گی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ملک حسنین، 7 نیوز کوئٹہ۔ رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی کوٹ چٹھا سے خبر۔ وفاقی حکومت کی ہدایت پر یوٹیلٹی سٹورز پر عید الفطر عوام کو چینی، گھی اور آٹے کی فراہمی وافر مقدار میں یقینی بنائی جائے گی۔ ریجنل مینیجر یوٹیلٹی سٹور کارپوریشن تحسین بابر کا مزید یہ بھی کہنا تھا کہ گھی، چینی اور آٹے کی کسی بھی قسم کی شارٹیج نہیں ہونے دیں گے۔ مزید کیا اپڈیٹ سے جانیں گے کوٹ چٹھا سے نمائندہ خصوصی شاہد خان سے، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، عید الفطر پر وفاقی حکومت کی جانب سے شہریوں کو ریلیف دینے کے لیے یوٹیلٹی سٹوروں پر تمام اشیاء خود نوش کی فراہمی کو یقینی بنایا گیا ہے اور لوگ بھی کافی تعداد میں خریداری کر رہے ہیں۔ اس حوالے سے جانتے ہیں ہمارے ساتھ ریجنل مینیجر تحسین بابر صاحب موجودہ ہیں، سے پوچھتے ہیں سر ماہ رمضان اینڈ ہونے والا ہے، اب عید الفطر آنے والی ہے، تو اس حوالے سے عوام کو کیا ریلیف دیا جا رہا ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کی طرف سے اپنا 19 بنیادی اشیاء پر ہم سبسڈی دے رہے تھے جو کہ رمضان شریف سے 4-5 دن پہلے سٹارٹ۔ عید الفطر کے حوالے سے الحمدللہ ہم نے ہدایت جاری کر دی ہیں۔ ہمارے ایم ڈی محمد علی عامر سلیمی صاحب اور ہمارے زونل مینیجر محمد طاہر تقی صاحب کی ہدایت کے مطابق چاند رات تک تمام یوٹیلٹی اسٹور کھلے رہیں گے۔ اسٹور ٹائمنگز ہم نے بڑھا دی ہیں۔ تمام ہماری جو منی مارکیٹس ہیں اور سپر مارکیٹس ہیں وہ صبح 8 بجے سے لے کے رات 9-10 بجے تک عوام کے لیے وہ کھلی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے چینی کا کوٹا جو ہے وہ بھی بڑھا دیا ہے تاکہ میکسیمم جو، کیونکہ مارکیٹ کے ریٹس اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں، تو ہماری شوگر، آٹا، دالیں وہ ہمارے اور گھی جو بھی ہے وہ ہم چیزیں ہم نے اللہ کا شکر ہے وافر مقدار میں اپنے سٹورز پہ ہم نے ایلوکیشن کے مطابق اپنا دے رہے ہیں۔
اس کے ساتھ ساتھ ہم نے آٹا جو ہے بڑا، کیونکہ اپنا باہر آٹا جو پنجاب حکومت کا جو فری آٹا تھا وہ بند ہوا ہے، تو یوٹیلٹی اسٹور نے عید الفطر کو مد نظر رکھتے ہوئے تمام ڈی جی خان ریجن کے اندر کیا کہتے ہیں اس میں ہم نے اپنا آٹا پہنچا دیا اسٹورز کے اوپر. آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت جا کے کسی بھی یوٹیلٹی اسٹور میں، ڈی جی خان ڈسٹرکٹ ہے، راجن پور ہے، تونسا ہے، تمام یوٹیلٹی اسٹورز پر آٹا وافر مقدار میں موجود ہے تاکہ عوام ایک اچھا معیاری فائن آٹا لے سکے. ایک اور چیز کمپلینٹس آتی ہے اکثر اوقات کہ عید الفطر کا موقع ہوتا ہے تو اس کے قریب لوگ خریداری بھی کرنے آتے ہیں، تو وہاں پر چینی کی شارٹیج ملتی ہے، سویوں کی بھی شارٹیج اور گھی کی بھی. اس حوالے سے اگر کوئی کمپلینٹس آتی ہے تو کیا لائحہ عمل اختیار کریں؟ تمام جو سٹورز ہیں اس میں ہمارے کمپلین نمبر، ہمارا ٹول فری نمبر ہمارا وہ وہاں پہ کانفیڈنٹ ہیں کہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ ڈی جی خان، راجن پور، تونسا کی عوام کو انشاءاللہ تعالیٰ چاند رات تک میکسیمم سٹاک دیں گے. میں ایز اے ریجنل مینیجر یہ دعویٰ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ ہم چینی کا کسی بھی قسم کا کیا کہتے ہیں اور آٹے کا، گھی کا، جو بنیادی اشیاء ہیں ہم انشاءاللہ شارٹ نہیں ہو رہے. میں پرسنلی مانیٹر کر رہا ہوں ان کو. جی شکریہ. جیسے کہ آپ نے ریجنل مینیجر تحسین بابا صاحب کی بات سنی، ان کا یہ کہنا ہے کہ عید الفطر کے موقع پر اور خاص کر چاند رات کے موقع پر جو پہلے لوگوں کو شکایت ملتی آ رہی تھی کہ چینی، گھی اور آٹے کی شارٹیج، تو ان کا یہ کہنا ہے کہ کہیں پہ بھی آٹا اور گھی کے ساتھ ساتھ چینی کی کہیں پہ بھی شارٹیج ملے گی، اور اگر کہیں پہ شکایت آ رہی ہیں تو ان کے پرسنل نمبر پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ شکایت کا فوری طور پر ازالہ کیا جائے گا. جی. اور پیپلا میں اسسٹنٹ کمشنر پیپلا کی جانب سے ناجائز تجاوزات کے خلاف آپریشن. تمام تر بازاروں میں ناجائز تجاوزات ہٹا دی گئی ہیں. مزید تفصیلات جان لیتے ہیں حافظ اللہ نیازی کی اسی رپورٹ میں. پیپلا میں اسسٹنٹ کمشنر پیپلا اعجاز عبدالکریم کی جانب سے ناجائز تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا گیا. چوڑی بازار، مین بازار اور موچی بازار میں کھوکا بانوں، ریڑی بانوں اور دکانداروں نے ناجائز تجاوزات قائم کر رکھے تھے، جس کی وجہ سے بازاروں میں سے گزرنا بھی محال ہو گیا تھا. یہاں پر بازاروں میں عید کی شاپنگ کرنے کے لیے آنے والے شہریوں کو دشواری کا سامنا تھا. وہیں پر اسسٹنٹ کمشنر پیپلا نے تمام بازاروں میں کھوکا بانوں، ریڑی بانوں اور دکانداروں کی جانب سے جو ناجائز تجاوزات قائم کیے ہوئے تھے ان کا صفایا کر دیا ہے تاکہ شہری آسانی کے ساتھ عید کی شاپنگ کر سکیں. کیمرامین ماجد اقبال کے ساتھ حفیظ اللہ خان نیازی، 7 نیوز پیپلا. خان کا ڈوگرہ میں ڈکیتی کی وارداتوں کا سلسلہ نہ رک سکا. مؤثر گشت نہ ہونے کی وجہ سے سڑکیں بھی غیر محفوظ ہو گئی ہیں. اس وقت نمائندہ 7 نیوز مدثر علی بھٹی دن دہاڑے ہونے والی ڈکیتی کی جگہ پر موجود ہیں. جی مدثر، بتائیے گا متاثرہ شخص کا کیا کہنا ہے؟ جی بالکل، خانگاہ ڈوگرہ میں ڈاکو راج برقرار ہے. آئے دن ڈکیتی کی واردات، پولیس ان کو ٹریس کرنے میں بالکل ناکام نظر آ رہی ہے. اس پر میں مل بلوچہ روڈ پر موجود ہوں. یہاں پر بھی ایک ڈکیتی کی بڑی واردات ہوئی ہے. 2 یہاں پر گاڑیاں تھے جن کو ڈاکوؤں نے لوٹا ہے. وہ موٹر سائیکل پر آئے ہیں اور گن پوائنٹ پر ان کو لوٹ کے لے گئے ہیں. ایک تو میرے ساتھ متاثرہ شخص موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں کہ ان کا نقصان کتنا ہوا ہے اور کتنے لوگ تھے ان کو لوٹنے والے. کیا کہیں گے، کیا معاملہ ہوا ہے؟ ہم ادھر ہمارے پاس نا وہ گاڑی سیل والی بوتلوں والی گاڑی ہے، تو ہم ادھر سارا دن کا جو کیش تھا نا وہ ہمارے پاس ہی تھا. ٹھیک ہے جی، تو ہمارے پاس جو تھا وہ سب کچھ لے گئے ہیں. گاڑی کی چابی بھی ساتھ لے گئے. تو 2 آدمی تھے، 125 موٹر سائیکل تھا، تو نمبر کا مجھے نہیں پتا. تو گن وغیرہ بھی ان کے پاس تھی. ٹھیک ہے جی، ہمارے پاس جو کچھ بھی تھا تقریباً 90,000 روپیہ تھا ہمارے پاس، سارے دن کا کیش وہ ہم سے لے گئے. 2 گاڑی ہماری بوتلوں والی گاڑی آئی تھی، دوسری وہ پک اپ گاڑی تھی، وہ بند کیبن گاڑی تھی. واللہ عالم اس میں بسکٹ تھا یا جو کچھ بھی تھا اس کو بھی لوٹا ہے. واللہ عالم اس کے پاس پیسے کتنے لوٹے ہیں یہ مجھے نہیں پتا. جی بالکل، جیسا کہ آپ نے متاثرہ شخص کی بات سنی ہے، خانگاہ ڈوگرہ میں چوری اور ڈکیتی کی وارداتوں کا سلسلہ جاری ہے. لیکن ڈی پی او شیپرا زید مرور صاحب سے ہماری شہریوں سے اپیل کر رہے ہیں کہ بار بار کہ یہاں خانگاہ ڈوگرہ میں جو سفارشی ایس ایچ او لگایا گیا اس کا تبادلہ کیا جائے تاکہ خانگاہ ڈوگرہ میں جو ڈکیتی کی ہوئی وارداتوں پر کنٹرول کیا جائے. جی سرگودر راولپنڈی کے لاکھوں شہری حرام اور مردار گوشت کھانے سے بچ گئے. لائف اسٹاک اور پولیس ٹیموں نے 6.5 لاکھ مالیت کا 19 من گوشت پکڑ لیا. 2 قصاب بھی گرفتار کر لیے، مقدمہ درج کر لیا. مزید تفصیلات جانتے ہیں محمد شفیع خان کی اس رپورٹ میں. پیپلا میں اسسٹنٹ کمشنر پیپلا اعجاز عبدالکریم کی جانب سے ناجائز تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا گیا.
चूड़ी बाजार, मेन बाजार और मोची बाजार में खोखा बानों, रेड़ी बानों और दुकानदारों ने नाजायज तजावजात कायम कर रखे थे, जिसकी वजह से बाजारों में से गुजरना भी महाल हो गया था। यहाँ पर बाजारों में ईद की शॉपिंग करने के लिए आने वाले शहरियों को दुश्वारी का सामना था। वहीं पर असिस्टेंट कमिश्नर पिपला ने तमाम बाजारों में खोखा बानों, रेड़ी बानों और दुकानदारों की जानिब से जो नाजायज तजावजात कायम किए हुए थे, इनका सफाया कर दिया है ताकि शहरी आसानी के साथ ईद की शॉपिंग कर सके। कैमरामैन माजिद इकबाल के साथ हफीजुल्लाह खान नियाजी, 7 न्यूज़ पिपला। और राजनपुर में साबका शौहर से तंग आकर बच्चों के हमरा राबिया बीवी प्रेस क्लब पहुंच गई। खातून का कहना था कि तलाक के बावजूद साथ रहने की धमकियां दी जा रही हैं। साबका शौहर ना तो बच्चों का खर्चा देता है बल्कि धमकियां भी देता है। इसकी आला हुकाम से ये अपील की गई है कि बच्चों का खर्चा भी दिलवाया जाए और शौहर से तहफ़्फ़ुज़ भी फराहम किया जाए। इस हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं, जहां आपको बताएं कि इस हवाले से ये भी कहा जा रहा है कि राजनपुर में साबका शौहर से तंग आकर बच्चों के हमरा राबिया बीवी प्रेस क्लब पहुंच गई। इसकी जानिब से कहा गया कि ना तो साबका शौहर की जानिब से बच्चों को खर्चा दिया जा रहा है बल्कि धमकियां दी जा रही हैं, शौहर से तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। और खैरपुर जामे वाली में DSP राना अकमल रसूल नादिर की रिटायरमेंट के मौके पर उनके अजीज़ों व वक़ार में पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। मज़ीद इसी हवाले से क्या अहवाल है, जानिए मोहम्मद राशिद भुट्टा की इस रिपोर्ट में। खैरपुर टामे वाली में DSP राना अकमल रसूल नादिर की रिटायरमेंट के मौके पर DSP ऑफिस में उनके एजाज़ में पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। इस मौके पर इफ्तार डिनर में SHO थाना खैरपुर टामे वाली शहजाद मंजूर, SHO थाना नैती रमज़ान अंसारी, माहर फयाज, शमसुद्दीन गुज्जर और समाजी शख्सियात में राना हाफिज़ मोहम्मद असगर, राना मोहम्मद आसिफ, असलम बूटा ने शिरकत की और राना हाफिज़ मोहम्मद असगर व दीगर ने DSP को फूलों के हार पहनाए और एजाज़ी शील्ड भी पेश की। इस मौके पर रिटायर होने वाले DSP राना अकमल रसूल नादिर ने 7 न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा, जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह आज 38 साल से कुछ ऐसा ज़ायद गुजर चुका है कि मैंने पुलिस सर्विस ज्वाइन किए हुए, और आज अल्हम्दुलिल्लाह 1-2 दिन के बाद मेरी रिटायरमेंट का दिन है। और मैं बड़ा शुक्रगुज़ार हूँ अपने स्टाफ का, अपने SHO साहबान का कि उन्होंने आज यहाँ पे एक बड़ी अच्छी महफिल का इनेकाद किया और एक इफ्तार डिनर यहाँ पे हुआ और बड़ी मोहब्बत से उन्होंने आज मुझे यहाँ पे फेयरवेल दिया। जहाँ तक पुलिस की सर्विस का ताल्लुक़ है तो मैं हमेशा ये अपना पैगाम अपने साथियों को और लोगों को कन्वे करता हूँ कि पुलिस की सर्विस जो है वो मेरे ख्याल में दुनिया की सबसे अच्छी सर्विस है, क्योंकि मैंने इंटरनेशनल पुलिस में भी काम किया है। यूनाइटेड नेशन में मैं मिशंस में बोस्निया और मशरक़ी तैमूर वगैरह रहा हूँ, तो इसलिए मुझे एक्सपोजर है थोड़ा सा इंटरनेशनल पॉलिसिंग का भी। उस लिहाज से मैं अर्ज़ करूँगा कि ये सारा कुछ जो पिछले 38 साल में मुझे अल्लाह ने इज़्ज़त दी और जो मुझे मौका मिला बाहर जाके काम करने का, वो इसी पुलिस डिपार्टमेंट की वजह से। सामने वाली हमेशा मैं तीसरी दफ़ा यहाँ पे पहुँचता हूँ, वो ये बड़ा एक शॉर्ट सा पीरियड था, लेकिन इसके बावजूद खैरपुर टामे वाली के लोग बहुत मोहब्बत करने वाले, प्यार करने वाले, इज़्ज़त करने वाले लोग, और इंतहाई यहाँ पे एक फर्टाइल एक पिच है जहाँ पे हमेशा प्यार इज़्ज़त मिलती है। और पुलिस वालों के साथ तो स्पेशली पुलिस के साथ बड़ा कोऑपरेट लोग यहाँ पे करते हैं, और यहाँ पे बड़ा स्कोप है कि अगर कोई भी पुलिस अफसर अच्छा काम करे तो ये उसको बकअप भी करते हैं, उसकी तारीफ़ भी करते हैं। इस मौके पर पुरवकार तकरीब में पुलिस मुलाजमीन समेत मुअज़्ज़िज़ीन शहर और साहब ने भी शिरकत की। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद राशिद भुट्टा, 7 न्यूज़ खैरपुर टामे वाली। रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की। कोर्ट DG का रुख करें। टाउन कमेटी काम का सफाई अमला सरापा एहतजाज बन गया, भूख हड़ताल कर दी। उनकी जानिब से ये भी कहा गया कि तनख्वाहें मिलती नहीं हैं और बच्चे भूख से मर रहे हैं। मुजाहिरीन का ये भी कहना था कि तनख्वाहें नहीं दी जा रही, बच्चे भूख से मर रहे हैं, कोई नोटिस लेने वाला नहीं। शब कदर की रात भी भूखे सोए हैं, कोई पुरसानेहा नहीं। सूबाई मशीर मंजूर वसान और बल्दियात इस हवाले से ये भी कहा है कि वज़ीर बल्दियात सिंध नोटिस लेने का मुतालबा करते हैं कि नोटिस लिया जाए, इनको तनख्वाहें नहीं दी जा रही।
اس حوالے سے آپ یہ مناظر بھی دیکھ رہے ہیں، ان کی جانب سے شدید احتجاج ریکارڈ کروایا گیا اور کہا کہ تنخواہیں نہیں مل رہی، جس کی وجہ سے بچے بھی بھوکے سونے پر مجبور ہیں۔ لودھا میں تھانہ سٹی پولیس کی بڑی کارروائی، 3 رکنی موٹر سائیکل چور گینگ گرفتار، 16 لاکھ مالیت کے 15 موٹر سائیکل اور 1 لاکھ نقدی برآمد کر لی گئی ہے، جبکہ گرفتار ملزمان کے سرغنہ کو بھی اس حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ وہ شامل ہے۔ گرفتار ملزمان کی بڑی مہارت سے بیٹ اور ماسٹر کی اور اس حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ لاک توڑ کر سوئچ ڈائریکٹ کر کے موٹر سائیکل چوری کی وارداتیں بڑھنے لگی ہیں۔ اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، جہاں لودھا میں تھانہ سٹی پولیس کی بڑی کارروائی سامنے آئی ہے، 3 رکنی موٹر سائیکل چور گینگ کو گرفتار کر لیا گیا ہے، 16 لاکھ مالیت کے 15 موٹر سائیکل اور 1 لاکھ نقدی بھی برآمد کی گئی ہے۔ اور شکر گڑھ میں تحصیل انتظامیہ کی گندم اسمگلنگ کرنے والوں کے خلاف بڑی کارروائی، کروڑوں روپے کی گندم سے بھرے 10 ٹرک تحویل میں لے لیے۔ گندم کی 3000 بوریاں ضلع سے باہر اسمگل کرنے کی کوشش کی گئی تو بوریاں تحویل میں لے کر سرکاری گوداموں میں جمع کروا دی گئی ہیں۔ اس حوالے سے یہ بتایا جائے ضلع بھر میں دفعہ 144 کا نفاذ بھی عمل میں لایا گیا ہے۔ شکر گڑھ میں تحصیل انتظامیہ کی گندم اسمگلنگ کرنے والوں کے خلاف بڑی کارروائی کی گئی ہے، کروڑوں روپوں کی گندم سے بھرے 10 ٹرک تحویل میں لے لیے گئے ہیں۔ دیوالپور کے نواحی علاقہ بصیر پور میں پنجاب فوڈ اتھارٹی کی بڑی کارروائی، 900 گرام مردہ مرغیاں برآمد کر کے تلف کر دی گئی، ملزم کو موقع پر ہی پولیس نے گرفتار کر لیا۔ سنگین خلاف ورزی پر اس حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ FIR بھی درج کر لی گئی ہے۔ سنگین خلاف ورزی پر تھانہ بصیر پور میں FIR بھی درج کر لی گئی ہے، جہاں مردہ مرغیوں کا گوشت پکڑا گیا تھا۔